آپ پاکستانی ہو کر انگریزی میں درخواست کیوں لکھتے ہیں؟ اس نے میری جواب طلبی کی، میں نے معذرت کی کہ مجھے عربی نہیں آتی، اس لیے درخواست انگریزی میں لکھنا پڑی۔ آپ کی زبان کیا ہے؟ افسر نے پوچھا، میں نے جواب دیا اردو۔ پھر انگریزی کے ساتھ آپ کا کیا رشتہ ہے؟ افسر نے تنزیہ پوچھا۔ میرے پاس اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ میں یہ تسلیم کروں کہ انگریزی کے ساتھ میرا فقط غلامی کا رشتہ ہے۔